Murdabad! Haaland! Murdabad! Haaland! Murdabad! Haaland! Murdabad! Haaland and Messi! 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 Bolo, bolo, kya chahiye? Zindabad!
जिंदाबाद जिंदाबाद आज नारे हमने नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद लबै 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 या रसूल अल्लाह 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 लबै लबै تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ہالینڈ ہالینڈ مردہ باد ہالینڈ مردہ باد ہالینڈ مردہ باد ہالینڈ مردہ باد ہالینڈ امباسی بند کرو بند کرو ہالینڈ امباسی بند کرو بند کرو ہالینڈ امباسی بند کرو بند کرو بولو بولو کیا چاہیے بولو بولو کیا چاہیے بولو بولو کیا چاہیے مصطفی رسول کی ایک سزا مصطفی رسول کی ایک سزا حمد بتے رسول کے حمد بتے رسول کے حمد بتے رسول کے حمد بتے رسول کے یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم صدق الله مولانا العظيم صدق وبلغنا رسوله النبي الامي الامين الحبيب الكريم درود پاک اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا خاتم النبيين دوستان اسی قدر جیسا کہ آپ احباب جانتے ہیں کہ آج ہم غیرت ایمانی کا ثبوت اور محبت حبیب خدا کی خاطر نکلے ہیں جو ہالینڈ کے گماشتوں نے حضور سرور عالم حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی بارگاہ عالیہ کے اندر ناگفتہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں حرزہ سرائی کی ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اہل ایمان سے کبھی گوارا نہیں کریں گے بالعموم اللہ کریم کا کوئی پیغمبر ہو اس کے گستاخانہ خاکے بنائے جائیں اور بالخصوص ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں حرزہ سرائی کی جائے یہ بات امت مسلمہ کو کبھی برداشت بولے برداشت کیونکہ ہماری جان ہمارا مال ہماری عزت رسول اللہ کے قدموں پہ قربان ہے ہمارا سب کچھ ناموس نام مصطفیٰ پہ قربان ہے جو بھی ہالینڈ نے یہ حرزہ سرائی کی ہم پہلے تو اپنے کریم کی تربیت کے مطابق پر امن سے احتجاج انہیں ریکارڈ کرواتے ہیں اور اپنے اعلی ایوانوں میں بیٹھنے والوں کو یہ میسج دے رہے ہیں یہ امت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبتوں کی مالک ہے ان کے جذبات کو مجروح نہ کیا جائے ان کے احساسات کو ٹھوس نہ پہنچائی جائے اگر ہمارے کریم کی ذات میں مزید حرزہ سرائی کی جائے تو یہ امت اپنی جان کو بھی اپنے پاس رکھے گی
अपने पास रखेगी। हम अपने इस बाबरकत एहतजाज का आगाज तिलावत कलामुल्लाह से करना चाहेंगे, जिसकी सआदत जनाब मोहतरम किबला कारी मोहम्मद हसनात साहब आप तशरीफ लाए और सहीफ़े इनकलाब की आयात बयानात से हमारे कुलूब अज़हान को मुनव्वर फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما माशाल्लाह अपने प्यारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया के अंदर अकीदतों मोहब्बतों के फूल निछावर करने के लिए तशरीफ लाएंगे जनाब मोहतरम कारी मोहम्मद इकराम साहब। आप तशरीफ लाएं और हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर गुलहाए अकीदत पेश करें। तू सबसे आखिर मिला है उसने तमाम तुझको है उम्र लाखों बरस के तेरे है उम्र लाखों बरस के तेरे मगर है ताजा शबाब तेरा है उम्र लाखों बरस के तेरे मगर है ताजा शबाब तेरा। अजीब सा इम्मी है तू माशर से है हरासा अरे तू जिनके है नात पढ़ता अरे तू जिनके है नात सुनता वही तो लेंगे हिसाब तेरा। तू शाह खुबा तू जान जाना है चेरा उम्मल किताब तेरा। माशाल्लाह जरा अपने प्यार का सबूत दे ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद
ماشاءاللہ ہاتھوں کے بلند کرے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد میں انتہائی ایک اہم بات کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا ایک دوست مجھے یہ فرمانے لگے مولانا ایک بات تو بتائیں ابھی تو کوئی عام سا واقعہ رونما بھی نہیں ہوا انہوں نے یہی تو بات کہی ہے کہ ہم کوئی موازنہ کرنا چاہتے ہیں ہم کوئی مقابلہ کر رہے ہیں میں نے اس لیے قرآن کی شہادت پڑھی اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں لوگوں ان نبی شہداء بالمومنین من انفسہم نبی کی وہ ذات ہے جو تمہیں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ذات ہے میں نے کہا بات یہ بتا تیرے بیٹے کی تصویر ہو تیرے بیٹے کا نقشہ ہو تیری محبتوں کے مرکز باق پتا نقشہ ہو تیری آنکھوں کے سامنے پاؤں کے نیچے روندا جائے تو باغیرت بنے جا بے غیرت بنے گا کہنے لگا مولانا جتنی طاقت ہے کلا نوچ لوں گا میں نے کہا یہ محبت باپ کے لیے ہے رسول اللہ کی ذات باپ سے بڑھ کے ذات ہے آمنہ کے لال کی ذات باپ سے بڑھ کے ذات ہے تجھے اگر یہ گوارا نہیں کوئی چلی زبان سے تیرے باپ کا نام ہو تو ایک امتی کو بھی یہ گوارا نہیں کہ بد کردار سے اس کے نبی کا نام لیا جائے یہی امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا موٹو اصل سے رہا ہے یہی ان کا تخشن ابتدا سے رہا ہے جس نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ سارے آقا صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی بارگاہ کے اندر عرضہ سنائی کی اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کی اپنی جان کی پرواہ نہیں کی سب کچھ رہی محمد کریم میں لٹا کر بارگاہ خدا بندی میں حضور پہنچ گئے اس لیے اپنی محبت کا ثبوت ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد انہیں جذبات کے ساتھ دعوت ہے اپنے اظہار خیال کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محترم محمد نعمان صاحب آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین بطور مسلمان ہم سب مسلمانوں کا یہ فرض ہے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس پہ مر مٹے کیونکہ آج کوئی بھی آدمی اگر مجھے کوئی یہ کہہ دے کہ یار تم بے غیرت ہو تم کتے ہو تو ہم اس کے لیے اپنی جان قربان کرنا دینے کے لیے گریز نہیں کرتے تو کون سا ایسا مسلمان ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس پہ اگر حرف آئے وہ پیچھے ہٹے گا تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ سب لوگ جتنے بھی ہیں بطور مسلمان ہم سب لوگوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس پر جان قربان کرنے کے لیے بے دریغ رہیں گے اور کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے ہمارا ہالینڈ امبیسی کو بند کرنے کا مطالبہ ہے وی آر ریکویسٹڈ ٹو چیف جسٹس آف پاکستان وی آر ریکویسٹڈ ٹو چیف آف آرمی اسٹاف وی آر ریکویسٹڈ ٹو پاکستان پرائم منسٹر عمران خان دیٹ کائنڈلی پلیز وی آر ریکویسٹڈ ٹو دیٹ کلوز دی امبیسی آف ہالینڈ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس موجود تھے تو آپ نے ایک نعت پاک پڑھی تھی اس کا ترجمہ بیان کرتا چلوں واج مالو میں اکثر من کلم ترکت تو آئی نہیں یا رسول اللہ آپ جیسا کوئی دنیا میں ماں نے پیدا ہی نہیں کیا واج مالو من کلم ترکت اکثر من کلم ترکت یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ نے فرمایا تھا اس کا ترجمہ بیان کرتا چلوں آپ جیسا کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا آپ بے عیب پیدا ہوئے آپ کو جیسے اللہ نے چاہا ویسے اللہ نے آپ کو بنایا ہے تو ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم
ان کی شان شان میں گستاخی جو ملون کرے گا وہ مردہ باد ہے۔ ہالینڈ امبیسی مردہ باد ہے، ہالینڈ امبیسی مردہ باد ہے۔ ہم لوگ بطور مسلمان یہاں پہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں، یہ پرامن احتجاج ہے، پرامن احتجاج ہے۔ کوئی کسی قسم کا کوئی اس میں توڑ پھوڑ نہیں کی گئی، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر جان قربان کرنے کے لیے ہم لوگ موجود ہیں۔ وی آر فرام حالت من ولید، وی آر فرام جان، وی آر فرام حضرت امیر حمزہ۔ ہم حضرت امیر حمزہ کی ہماری ان سے ہماری دوستی ہے، ان سے ہماری نسبت ہے۔ ہم حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جتنے چار یار ہیں ہم ان میں سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو آل اینڈ میسج سے ہمارے ہم ان کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں، حکومت پاکستان سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ جب تک آل اینڈ میسج کھلی رہے گی یہ پورا امن احتجاج جاری رہے گا۔ ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ پورا امن احتجاج جاری رکھنے کی صورت میں ہم لوگوں کی ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ لوگ آل اینڈ امبیسی کو بند کرو۔ کوئی بھی مسلمان، کوئی بھی غیرت والا مسلمان، کلمہ گو مسلمان جو ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی قبول نہیں کر سکتا۔ اسی لیے اگر میں دوبارہ یہی کرتا جاؤں کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا حلو قلم تیرے ہیں۔ آل اینڈ امبیسی مردہ باد، مردہ باد۔ آل اینڈ امبیسی مرد آباد، مرد آباد۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاء اللہ، احسن منک لم ترکت عینی واجمل منک لم تلت النساء، خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے جذبات کے خیال کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محترم قبلہ قاری محمد حسنات صاحب، اور تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ احمدک اللہم یا مجیب کل سائل، والصلاۃ والسلام علی من هو افضل الوسائل وعلی آلہ واصحابہ ذوی الفضائل، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم سارے عاشقان مصطفیٰ، غلامان مصطفیٰ، حضور کے کلمہ پڑھنے والے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، ہمارا ایک ہی مقصد ہے، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ حمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ تو یہ ایک بات کہ از ہر من الشمس میں بتا دوں کہ آج ہم پر امن طریقے کے ساتھ مذمت کر رہے ہیں، لیکن یہ مذمت ہماری آپ نے قبول نہ کی۔ ہم نے یہ جو بات کی ہے، اس بات کا اثر نہ ہوا تو خدا کی قسم مذمت سے آگے مرمت بھی کریں گے آپ کی۔ کیوں کہ ہم نے مرمت کرنی ہے، آپ ساری زندگی گزر گئی ہے مذمتیں کرتے ہوئے، مذمتیں کرتے آئے ہیں، ہمارے بڑے مذمتیں کرتے چلے گئے ہیں، لیکن مذمتوں سے کام نہیں چل رہا، اب کام چلنا ہے مرمتوں سے۔ جو مرمت غازی مرتضی قادری نے کی تھی وہ مرمت ہم بھی اب کریں گے۔ عظمت رسول کے واسبہ ہے واسبہ، عظمت رسول کے واسبہ ہے واسبہ، عظمت رسول کے واسبہ ہے واسبہ، عظمت رسول کے واسبہ ہے واسبہ۔ بولو بولو کیا چاہیے؟ گستاخ رسول کا سر چاہیے۔ بولو بولو کیا چاہیے؟ گستاخ رسول کا سر چاہیے۔ گستاخ رسول کی ایک سزا، سرطان سے جدا، سرطان سے جدا۔ مردہ باد، مردہ باد۔ بند کرو، بند کرو، بند کرو۔ بات میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ کوئی عام بات نہیں، یہ کوئی واقعات نہیں، یہ حضور کا فرمان ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ وولدہ والناس اجمعین۔ بندہ اس وقت تک کامل مومن ہی نہیں ہو سکتا جب ماں باپ سے پڑھ کے، بہن بھائی سے پڑھ کے، اس تمام لوگوں سے پڑھ کے حضور سے محبت ہی نہ کرے۔ سبحان اللہ، حضور کی محبت وہی ہے، انہیں جانا، انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ حمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ خدا کی قسم آج یہ پر امن احتجاج ہے، آج یہ پر امن احتجاج کر رہے ہیں، ہم بتا رہے ہیں، ہم جو ہیں جانا دینا ہی چاہتے ہیں، جانے پیش کرنا بھی چاہتے ہیں، جانا لینے بھی چاہتے ہیں۔ اگر آج ہماری مذمت پہ عمل نہ کیا گیا، خدا کی قسم ہم مرمت پہ عمل کریں گے، اور ایسا عمل کریں گے دنیا یاد رکھے جی،
بابا قائد اعظم جس نے پاکستان ملک پاکستان لا الہ الا اللہ پر بنایا تھا. آج کیا ہو رہا ہے اس ملک پاکستان میں؟ آج کل میں اپنی آپ کی بنیادیں اکھاڑی جا رہی ہیں اور خدا کی قسم مرتے کلندر علامہ خادم حسین رضوی صاحب آج انہوں نے ان بنیادوں کو پانی دیا, ان بنیادوں کو خون دیا, جوانیاں دی فیض آباد کی سرزمین پر چہ پستہ راتوں میں, اور بتایا کہ امت مسلمہ بھوکی رہ سکتی ہے اور ساری باتیں برداشت کر سکتی ہے لیکن حضور کی ناموس کی بات برداشت نہیں کر سکتی. اور آج بھی فیض آباد کی سرزمین گواہ ہے کہ یہاں پہ عاشق آئے تھے اور بھی آ کے بڑے بڑے دھرنے ہوئے لیکن ایسا دھرنا جو عاشقان مصطفیٰ نے دیا حضور کی ناموس کے لیے دیا آج تک کسی نہ دیا ہوگا. اور جیسے جانے دی خدا کی قسم لوگ کہتے تھے یہ پاگل ہے, یہ دیوانے ہیں, یہ سر پہ کفن باندھ کے نکلے ہیں. خدا را حکم دو سارے کے سارے تجالوں نے اس وقت گھٹنے ٹیک لیے تھے. کیوں ٹیکے تھے؟ کہ عاشقان مصطفیٰ آ گئے ہیں, سر پہ کفن باندھ کے آ گئے ہیں. تو اس لیے میں یہی بات کہتا ہوں انہیں جانا انہیں مانا, انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ حمد میں دنیا سے مسلمان گیا. یارو یہ میرا بھی جذبہ ہونا چاہیے, آپ کا بھی جذبہ ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ فقط امام مسجد کا کام ہے. نہ نہ, اگر میں کلمہ پڑھتا ہوں آپ کلمہ پڑھتے ہیں تو خدا کی قسم اس کلمے کے لیے ہمیں اپنی جان پیش کرنی ہوگی. جب آپ جان پیش کریں گے اور آپ کو عالم برزخ میں دفنایا جائے گا اور منکرین آئیں گے سوال و جواب کر کے پوچھیں گے کیوں مر کے آیا ہے اور سارے سوال جواب ہوں گے. اس وقت مر کے آنے والا کہے گا جن کے لیے مر کے آیا ہوں ان سے پوچھئے آج تو یہاں مر کے پہنچے ہو تم دفاع کے واسطے. بس صاحبزادہ والا شاہ ایسی شخصیت جو کسی تعارف کی محتاج نہیں, اور حقیقت کے اندر میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے للہ شریف کے اندر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرچم لگایا, انہیں کی یہ خدمات ہیں. اور یہاں پہ جو سارے اکٹھے ہوئے ہیں ان کا نام ہے صاحبزادہ پیر عمران حیدر صاحب جنہوں نے یہ اپنے جذبات کو اجاگر کیا اور سارے عاشقان مصطفیٰ کو اکٹھا کر دیا. دعا ہے اللہ پاک ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. اللہ تعالیٰ نے تو یہ بھی فرما دیا کہ اللہ کا نیک بندہ نہیں, اللہ کا صالح بندہ نہیں, اللہ کا برگزیدہ آدمی نہیں, بلکہ جس نے اللہ کے برگزیدہ بندے کے ساتھ مس کی گئی چیز کا بھی احترام کیا تو اللہ نے یہ فرمایا کہ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. اے لوگوں جان لو کہ اس کے دل کے اندر اللہ کا تقویٰ اور پرہیزگاری اور خوف موجود ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اور ہمارا یہ مصحف پاک مصحف شریف تو یہ رہنمائی فرماتا ہے کہ جس نے تعظیم بھی کی کسی اللہ والے کی تو اس کا بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑا مقام ہے. آپ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جتنے بھی کارکنان یہاں پر للہ شریف تشریف لائے. حافظ صاحب ہیں بڑی معتبر شخصیت, وہ بھی اپنی معذوری اور بیماری کے بعد یوں تشریف لائے. کچھ چند بزرگ حضرات وہ بھی یہاں پہ گرمی کی شدت کو محسوس کر رہے ہیں, اپنے اپنے کام کاج کو چھوڑ کے جو بھی یہاں پر تشریف لائے. اور دیکھیں کہ کتنی ہزاروں لاکھوں دنیا ہے لیکن جس طرح اللہ نے اپنی کروڑوں مخلوقات میں سے صرف ایک ہستی کا انتخاب کیا, اسی طرح مسلمانوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لاکھوں مسلمانوں میں سے آپ لوگوں کا انتخاب کیا کہ حضور کی خاطر باہر نکلے. یہ آپ کی اپنی خوش نصیبی ہے. اور آج ہم اس مبارک ہستی کے توہین رسالت کے جو ارتکاب کرنے والے ہیں ان کے خلاف ہم نکلے ہیں. اس امت کو احساس نہیں ہے اپنے نبی کی رحمت کا, اس امت کو اندازہ نہیں ہے اپنے نبی کی عظمت کا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اور پوری مخلوقات میں جو عظمت میرے اور آپ کے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کسی اور کی ہو ہی نہیں.
یہ امت کبھی اپنے نبی کی سیرت کو اٹھا کے پڑھے تو اس کے احساس ہو کہ اس نبی نے اپنی امت کے ساتھ کتنا پیارا تعلق قائم رکھا. آپ یاد رکھیں ایک بار صحابہ کرام کی جماعت حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے تشریف فرما ہے, کسی بات پر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رو پڑے. اس کو تھوڑا خالی کرنا ہوگا تاکہ آواز حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کے سامنے آپ کے مبارک آنسو نکل آتے ہیں. تو صحابہ کرام یہ سوچ میں پڑ گئے کہ کیا خبر ہم سے کوئی گستاخی ہو گئی ہے. تو پوچھنے پر سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے صحابی اصحاب آپ سے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی بلکہ میں یہ تصور کر رہا ہوں, خیال کر رہا ہوں کہ آخر زمانہ میں وہ لوگ بھی پیدا ہوں گے, یعنی آپ کے بارے میں ان لوگوں کے بارے میں حضور نے یہ خوشخبری فرما دی, فرمایا کہ آخر زمانہ میں وہ لوگ بھی پیدا ہوں گے, ایسے عشاقان مصطفیٰ بھی پیدا ہوں گے کہ جس طرح تم نے تو مجھے دیکھ کر میرے ساتھ بیٹھ کر میرے ساتھ جنگیں لڑ کے میرے ساتھ اٹھنے بیٹھتے ہوئے میرا نظارہ کیا, مجھے دیکھا, میرے معجزات کو خود مشاہدہ کیا, لیکن میں ان آخر زمانے میں آنے والی امت کی تعریف کرتا ہوں اور اس کی یاد میں میرے آنسو بہ نکلے ہیں کہ ان کا عشق بھی صحابہ کرام تمہارے عشق کی طرح ہوگا. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ. یارو جس نبی کے آنسو کتنے سو سال پہلے آپ کے لیے بہے میرے لیے بہے, آج اسی نبی کو جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں اللہ نے یہ فرمایا آپ کے بارے میں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, میں نے پورے عالم اسلام اور عالم کفر میں اگر کسی ہستی کا انتخاب کیا ہے رسول اللہ علیہ السلام کی ہستی کا انتخاب کیا ہے, میں نے 125,000 پیغمبروں میں سے اگر کسی کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفت سے موصوف کیا ہے تو فقط اس وہ ذات ذات والا صفات حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. مسلمانوں آج ہم کوئی اپنے خاندان کی عزت کو بچانے کے لیے, ہم کسی ملک کے صدر کی عزت کو بچانے کے لیے, ہم کسی پرائم منسٹر کی عزت کے پہرے دار بن کر یہاں پر نہیں کھڑے ہوئے, نہ تو یہ صرف میرا حق بنتا ہے نہ صرف انکار قرآن کا حق بنتا ہے, بلکہ آپ دیکھ رہے ہیں ان دکان والوں کو کھوکھے والوں کو, انہوں نے بھی اپنے نبی کا کلمہ پڑھا ہے, میں نے بھی اپنے نبی کا کلمہ پڑھا ہے, آپ نے بھی اپنے نبی کا کلمہ پڑھا ہے, تو جتنا حق ہمارا حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بنتا ہے ان کھوکھے والوں کا, ان موٹر سائیکل والوں کا, ان سٹال لگانے والوں کا, ان دکانداروں کا, ایک ایک بچہ جو مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا ہے اس کو سارے کام چھوڑ کے آج نبی کی عزت میں گھروں سے باہر نکل کر عالم کفر کو ثابت کرنا چاہیے کہ ابھی مسلمان زندہ ہے, ثابت کرنا چاہیے کہ ابھی حضور کے عاشق زندہ ہیں. مجھے ایک پڑھے لکھے شخص سے بات کرنے کا موقع ملا, دیکھیں نا باقاعد ہی نہیں رہے ان لوگوں کے, اس امت کو یاد آ جاتا ہے امن, جب حضور کی ناموس کی بات ہوتی ہے تو پھر اس کو امن کا ترس یاد آ جاتا ہے, جب حضور کے بارے میں خاکے بنائے جاتے ہیں قرآن پاک کو جلانے کی سازش کی جاتی ہے قرآن پاک جلائے جاتے ہیں, قرآن پاک کو یہ دریائے جہلم کے ساتھ دینا شہر ہے وہاں ایک گندے جوہر کے اندر بہت سے قرآن پاک کو ایک شخص کی یہ سازش تھی, وہ قرآن پاک پرانے بھی اکٹھے کرتا اور نئے بھی لے کر, تو اس کا ایک منشور تھا یہودی لابی تھی اس کے پیچھے کام کر رہی, کفر کی طاقت اس کے پیچھے کام کر رہی تھی, اس نے تمام قرآن پاک کا مجموعہ اکٹھے کر کے اس کا کام تھا کہ لے کے خرید کے اٹھا کے ان قرآن پاک کو عمر دینا کی ایک جوہر میں ایک نالے کے اندر پھینکنا شروع کر دیا. بڑے عرصے کے بعد پھر یہ بات معلوم ہوئی کہ یہاں پر قرآن پاک کو پھینکتا کون ہے, اس کی بے ادبی گستاخی کون کرتا ہے, تو کوئی پاکستان کی سینکڑوں مذہبی تنظیمات ہیں لیکن فقط یہ توفیق بھی ملی ہے تو تحریک لبیک یا رسول اللہ کو ملی ہے. عظمت رسول کے پاسواں ہے پاسواں, عظمت رسول کے پاسواں ہے پاسواں, عظمت رسول کے
پاسبان ہے پاسبان۔ وہ تحریک باہر نکلی اور اس نے مقدمہ بھی کیا، کوشش بھی کی اور بڑا پریشر ڈالا، احتجاج بھی ہوا دینا جی ٹی روڈ کے اوپر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ آدمی بھی پکڑا گیا۔ یہ وہ بڑے عرصے سے ہمارے، میرے اور آپ کے اس پاک کلام کی، کلام اللہ کی بےدبی کر رہا تھا، تو یہ سازشیں بڑی دیر سے چلی آ رہی ہیں۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن نے یہ فرمایا کہ نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ وہ آدمی مجھ سے یہ کہنے لگا کہ آپ تو بڑے ٹھیکیدار بنتے ہیں اپنے حبیب کے، رسول اللہ علیہ السلام کی عزتوں پر پہرہ دینے کے لیے تو اللہ ہی کافی ہے، لہذا آپ کو ضرورت نہیں ہے یہ اتنے جلوسوں کی اور اتنے پروگراموں کی، اتنے احتجاج کی۔ تو میں نے کہا کہ قرآن پاک کا بھی تو اللہ نے یہ ذمہ اٹھایا تھا نا، پھر اس کی بے ادبی کیوں ہو رہی ہے؟ اگر اللہ نے قرآن پاک کا ذمہ اٹھایا تو صحابہ کرام نے یہ نہیں کہا کہ یہ اللہ کی ذمہ داری ہے، لہذا ہم اس کو نہیں کچھ نہیں سمجھتے۔ بلکہ ایک جنگ کے موقع پر جب بہت سے حفاظ صحابہ کرام شہید ہوئے تو صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور یہ عرض کی کہ یا رسول اللہ، بہت سے حفاظ دنیا سے جا رہے ہیں، یہ ضائع ہو جائے گا قرآن کریم۔ تو یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود محافظ ہے، بنیادی طور پہ تو اللہ ہی محافظ ہے، لیکن یہ لوگوں کو توفیق عطا فرمائی گئی ہے کہ جو بھی اللہ کی راہ میں، اللہ کے رسول کی، اللہ کے نبی کی راہ میں نکلے گا، اس کا عمل اللہ کے رسول کی عزت کو بڑھائے گا تو نہیں، لیکن یقیناً اس کا اپنا مقام اللہ کی بارگاہ میں بہت بڑھ جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری بھی اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ہمارا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جناب محترم پیر عمران حیدر صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں۔ یہ کسی مسلک کا یا کسی مخصوص مکتبہ فکر کا احتجاج نہیں تھا، بلکہ میرے دوستوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسو پوری امت کے لیے گرے ہیں اور ہم سب کا کام تھا کہ ہم یہاں پہ یکجہتی کا مظاہرہ کرتے، چاہے صرف دیوبندیوں کا، چاہے صرف اہل تشیع کا، چاہے صرف بریلویوں کا مسئلہ نہیں تھا، بلکہ یہ سارے مسلمانوں کا مسئلہ تھا اور ہمارا کام تھا۔ اتنا بڑا شہر ہے ہمارا، لیکن اتنے کم لوگ، شرم کا مقام ہے ہمارے لیے کہ سیاسی جلسوں کے لیے تو ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں، باقی پروگراموں کے لیے تو ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے لیے ہم اتنے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں۔ میں سوشل میڈیا کی وساطت سے، حکومت وقت سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ مہربانی کر کے ہالینڈ کے سفیر کو ملک بدل کریں اور ہالینڈ کے سفارت خانے کو فوری طور پہ بند کیا جائے۔ اور میں ان کتوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جس نبی کا ذکر اللہ نے بلند کیا ہے، تم کون ہوتے ہو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پہ بولنے والے؟ اور میں ایک اور بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر اللہ کے نبی کی ناموس پہ بولنا جرم ہے، یہ دہشت گردی ہے، تو ہم سب دہشت گرد ہیں۔ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پہ کٹ مریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پہ لڑنا اگر جرم ہے، دہشت گردی ہے، تو ہم یہ دہشت گردی کریں گے اور ہم یہ جرم کرتے رہیں گے۔ ہالینڈ مردہ باد، ہالینڈ مردہ باد، ہالینڈ مردہ باد، ہالینڈ مردہ باد۔ ایک دفعہ پھر پیر عمران حیدر صاحب اور آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ لوگ اتنا گرمی کے اندر یہاں پہ اکٹھے ہوئے۔ میں جناب حضرت صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرمائیں تاکہ اس احتجاج۔ اور ایک اور میں بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا پیغام انتظامیہ تک بھی جا رہا ہے۔ میں حکومت وقت سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہالینڈ کے سفیر کو فوری طور پہ ملک بدل کیا جائے، ہالینڈ کی امبیسی کو بند کیا جائے، ورنہ ہمارا یہ احتجاج پرامن ہے آج۔ اگر یہ کام نہ ہوا، ہالینڈ کے سفیر کو ملک بدل نہ کیا گیا، تو پھر یہ ہمارا احتجاج اور بھی بڑھے گا اور ہم نبی کی ناموس کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے لیے کٹ مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ دو شعر سلام کے کار میں مناسب ہے۔ مصطفیٰ یا رحمت بلال کو سلام۔
اصل قرآن ہے چلائے مصطفیٰ اصل قرآن ہے عاشقوں کی تلاوت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بس میں ہدایت پہلا اپنی طرف سے اور تاریخ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للہ شریف کی طرف سے تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آخر میں دعا کے لیے پیر عمران نادر صاحب. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى في مقامنا تبت يدا ابي لهب وتب تبت يدا ابي لهب وتب وما اغنى عن الفاضل سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامراته حمال الحطب في جيدها قبل من مسر. اللهم اغفر لامه محمد اللهم انصر على امه محمد اللهم افتح على امه محمد اللهم كرم على امه محمد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.